पाकिस्तान और भारत के दरमियान किसी भी वक्त स्ट्रेटेजिक मिस कैलकुलेशन का खदशा रद्द नहीं किया जा सकता। क्राइसिस अभी मौजूद है, रद्द अमल मुख्तलिफ हो सकते हैं। तसादुम ने दो जौहरी ताकतों के दरमियान हुदूद को कम कर दिया है। मुस्तकबिल में ये मुतनाज़ इलाके तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि ये पूरे भारत और पूरे पाकिस्तान तक फैलेगा। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा की गैर मुल्की खबर एजेंसी से गुफ्तगू। कहा कि बैनुल अक़वामी बिरादरी की मुदाखलत के लिए वक्त कम रह गया है। मसाइल को मैदान जंग में नहीं बल्कि सिर्फ बातचीत और मुशावरत से ही हल किया जा सकता है। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने यह भी बताया कि हम 22 अप्रैल से पहले की सूरत हाल पर वापस आ रहे हैं। Connecting communities and sustaining ecosystems and cultures. Ladies and gentlemen, the world today bears fresh scars for the use of conventional weapons in Gaza that have left deep wounds. As if that were not enough, we are now witnessing an alarming new law, the weaponization of water. India's unilateral and illegal decisions to hold in abeyance the Indus Water Treaty, which governs the sharing of the Indus Basin's water, is deeply regrettable. Millions of lives must not be held hostage of narrow political gains, and Pakistan will not allow this, never. भारत का सिंतास मुआहिदा मुअत्तल करने का एक तरफा और गैर कानूनी फैसला अफसोसनाक है। पाकिस्तान लाखों इंसानी जानों को तंग नजरी पर मबनी सियासी मफादात का यरगमाल नहीं बनने देगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दुशंबे में ग्लेशियर्स के तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक आलमी कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, गजा में रिवायती हथियारों के इस्तेमाल ने गहरे जख्म दिए हैं, जिसके बाद पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करने का नया खतरनाक रुझान देख रहे हैं। पाकिस्तान अपने हिस्से के पानी पर कोई समझौता नहीं करेगा। वज़ीर आज़म ने कहा, माहौलियाती तब्दीली के बायस पाकिस्तान में ग्लेशियर्स तेजी से पिघल रहे हैं। आए मिलकर ग्लेशियर्स का तहफ़्फ़ुज़ करें। तरक्की याफ्ता ममालिक माहौलियाती तब्दीली के चैलेंज से निमटने के लिए अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी करें। तरक्की पजीर ममालिक में अर्ली वार्निंग सिस्टम में सरमायाकारी बढ़ाएं। वज़ीर आज़म ताजिकिस्तान का दौरा मुकम्मल करके दुशंबे से वतन वापस पहुँच गए हैं। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार के हांगकांग में आलमी सालिसी तंजीम के क़याम के लिए कन्वेंशन पर दस्तखत। तकरीब से खिताब में चीन के विजन को सराहते हुए कहा कि भारत बैनुल अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है। भारत का सिंतास मुआहिदे को मुअत्तल रखना बैनुल अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी है। जम्मू कश्मीर तनाज़े का हल नागुज़ीर है। पाकिस्तान आलमी सतह पर मौक़िफ़ उजागर करता रहेगा। पाकिस्तान आलमी तनाज़ात के पुरअमन हल पर पुख्ता यकीन रखता है। आपको पता हो कि 9 मई में और 10 मई में क्या फ़र्क है। आज आपको जो 10 मई को अल्लाह ताला के फजल से आप जंग जीते हो, आपको खुद ही पता चल गया है कि किसने क्या किया है, किसने 9 मई को क्या किया है, किसने 10 मई को क्या किया है और किसने 28 मई को कुछ किया। और आपको पता चल गया है कि कौन डेवलपमेंट के साथ खड़ा है, कौन डिफेंस के साथ खड़ा है और कौन डिस्ट्रक्शन के साथ खड़ा है। आपको पता चल गया है, मुझे आपको कुछ बताने की जरूरत नहीं है। जिन्होंने वर्दी को जलाया था, उन्होंने वर्दी को नहीं जलाया, उन्होंने कौम के वकार को जलाया। तो नफरतों के बीज बोता है, वो अपने मुल्क की खिदमत नहीं करता, बल्कि वो इस मुल्क का सबसे बड़ा दुश्मन है। आई कैन राइट दिस इन माई ब्लड। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की तलबा को 9 और 10 मई का फ़र्क समझने की ताकीद। कहा, सबके सामने है कि 9 और 10 मई को किसने क्या किया। मनफी बातों में आने वाले आज जेलों में पड़े हैं, इनको पूछने वाला कोई नहीं। वर्दी को जलाने वालों ने कौम के वक़ार को जलाया। नफरत के बीज बोने वाला कौम का सबसे बड़ा दुश्मन है। खून से लिख कर देने को तैयार हैं कि नफरतों को भड़काने वाला कौम से मुखलिस नहीं हो सकता। लिया में होनहार स्कॉलरशिप लैपटॉप की तकसीमी तकरीब से खिताब में मरीम नवाज ने नौजवानों को पैगाम दिया कि पाकिस्तान के लिए बुनियादुन मरसूस बने।
اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی کو تھانہ رمنا پر حملے کے کیس میں پی ٹی آئی کے ایم این اے عبداللطیف، سابق ایم پی اے وزیر زادہ کیلاشی سمیت 11 ملزمان کو مجرم قرار دیتے ہوئے سزا سنا دی۔ مجرمان کو مجموعی طور پر 15 سال 4 ماہ قید اور جرمانے کی سزا سنائی گئی۔ پولیس نے عدالت میں موجود 4 مجرمان محمد اکرم، میرا خان، شاہ زیب، سہیل خان کو حراست میں لے لیا، جبکہ غیر حاضر مجرمان کے وارنٹ گرفتاری جاری۔ 2011 میں میمو گیٹ اسکینڈل کے وقت صدر آصف علی زرداری نے بندوق سے لیس ہو کر علاج کے لیے دبئی جانے کی کوشش کی، لیکن انہیں دبئی جانے سے روک دیا گیا۔ سابق سینیٹر فرحت اللہ بابر کی کتاب دی زرداری پریزیڈنسی میں انکشاف جنگ اور دا نیوز میں شائع عمر چیمہ کی رپورٹ کے مطابق کتاب میں بتایا گیا کہ صدر زرداری اس وقت امریکہ میں متعین سفیر حسین حقانی پاکستان میں چھوڑ کر نہ جانے پر باضد تھے۔ انہیں ڈر تھا کہ حسین حقانی فوج کے دباؤ کا شکار ہو کر میمو اسکینڈل میں ان کے خلاف سلطانی گواہ نہ بنا دیے جائیں۔ بالآخر آصف علی زرداری حسین حقانی کو لے کر ہیلی کاپٹر میں سوار ہوئے۔ ایک معاون نے صدر کو مطلع کیا کہ دبئی نے اترنے کی اجازت نہیں دی، لہٰذا ہیلی کاپٹر کا رخ کراچی کی طرف موڑنے کا ارادہ ہے۔ زرداری نے انکار کرتے ہوئے اصرار کیا کہ وہ اجازت کے لیے 30 گھنٹے انتظار کر لیں گے، لیکن کراچی نہیں جائیں گے۔ صدر آصف علی زرداری نے اسلام آباد میں بچوں کی شادی کی ممانعت کے قانون پر دستخط کر دیے۔ قانون کے مطابق نکاح خواہ کوئی ایسا نکاح نہیں پڑھا سکے گا جہاں لڑکا لڑکی میں سے کوئی ایک بھی 18 سال سے کم عمر ہو۔ خلاف ورزی کرنے پر نکاح خواہ کو بھی سزا ملے گی، 1 سال قید اور 1 لاکھ روپے جرمانہ ہو سکتا ہے۔ 18 سال سے بڑی عمر کا مرد اگر کم عمر لڑکی سے شادی کرتا ہے تو اسے 3 سال تک قید بامشقت ہوگی۔ پیپلز پارٹی نائب صدر شیر رحمان کا صدر مملکت آصف علی زرداری کو خراج تحسین بل کی حمایت پر چیئرمین بلاول بھٹو اور دیگر سیاسی جماعتوں کا شکریہ ادا کیا۔ کہا صدر مملکت کے دباؤ کے باوجود دستخط سے ملک میں اصلاحات کے نئے دور کی علامت ہے۔ سندھ کے بعد وفاق نے کم عمری کی شادیوں کے خلاف مضبوط پیغام دیا ہے۔ دوسرے صوبے بھی اس اہم قانون سازی کی طرف قدم بڑھائیں۔ کم عمری کی شادی بل پر اسلامی نصیحتی کونسل کے اعتراض پر انسانی حقوق کمیشن آف پاکستان کا اظہار تشویش۔ کہا بچپن کی شادی کے خلاف بل بچوں کے تحفظ کے لیے ناگزیر ہے۔ پارلیمنٹ سے منظور بل کو مذہب سے متصادم قرار دینا بچوں کے حقوق کی نفی ہے۔ کم عمری کی شادیوں کی روک تھام اور بچوں کے تحفظ کے لیے ریاست آئینی اور بین الاقوامی ذمہ داریاں پوری کرے۔ بچیوں کے اس 1 سال کی روک تھام کے لیے قانون پر فوری عمل درآمد ضروری ہے۔ بچوں کے تحفظ کو مذہبی تنازع نہ بنایا جائے۔ HRCP کا کہنا ہے کہ اسلامی نظریاتی کونسل کی جانب سے بل میں رکاوٹ ڈالنے پر شدید تحفظات ہیں۔ یک طرفہ مذہبی تشریحات قانون سازی کی راہ میں رکاوٹ نہ بنے۔ بچپن کی شادی کا خاتمہ قانونی اور اخلاقی تقاضا ہے۔ بچوں کے تحفظ کا وعدہ پورا کیا جائے۔ بائیو میٹرک اور حساس معلومات کے غلط استعمال اور چوری کے خطرے کے پیش نظر نادرا کا محفوظ فیشل ریکگنیشن نظام استعمال کیا جائے۔ چیئرمین نادرا کی وزیر داخلہ محسن نقوی کو بریفنگ۔ اجلاس میں زائد المیعاد شناختی کارڈز پر جاری تمام سمز فوری بلاک کرنے کا فیصلہ۔ پہلے مرحلے میں 2017 یا اس سے قابل کے شناختی کارڈز پر جاری سمز بند کی جائیں گی۔ صرف فعال شناختی کارڈز پر ہی سمز جاری رہیں گی۔ فوت ہو جانے والے افراد کے نام پر رجسٹرڈ سمز کو بھی بلاک کیا جا رہا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا نادرا ہیڈ کوارٹرز کا دورہ۔ سیکٹر I-8 میں 10 منزلہ نادرا میگا سینٹر کا سنگ بنیاد رکھا، جو جون 2026 تک مکمل کر لیا جائے گا۔ پی ٹی آئی رہنما فیصل جاوید کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو پتا ہے کہ کون وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہا ہے۔ وہ نام نہیں لے سکتے، لیکن بانی پی ٹی آئی سب جانتے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی نے واضح کیا کہ وکٹ کے دونوں طرف کھیلنے والوں کو نہیں چھوڑیں گے۔ پی ٹی آئی نے مذاکرات کے دروازے کبھی بند نہیں کیے۔ مذاکرات کے لیے بات چیت اور احتجاج ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ احتجاج کی تاریخ کا فیصلہ سینئر قیادت کرے گی۔ حکومت کو کئی بار درخواست دی کہ موقع دیں کہ ہم اپنا وقت افغانستان لے کر جائیں۔ وفاقی حکومت نے مذاکرات کے لیے اب تک نہ اجازت دی نہ ہی انکار کیا۔ ہم صوبے کے مسائل پر بات کرنے کے لیے افغانستان جانا چاہتے ہیں۔ وفاقی حکومت کا وفد اب تک 4 بار افغانستان جا چکا، مثبت نتائج سامنے نہیں آئے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کی پشاور میں پریس کانفرنس، کہا مذاکرات
اور بانی کی رہائی کے لیے مختلف طریقہ کار اپنایا جا رہا ہے. ہر طرف سے پی ٹی آئی کے خلاف مہم جاری ہے. پانی روکنا ایکٹ آف وار ہے. پاکستان کا پانی روکنے کی کوشش کی گئی تو ملٹری آپشن کھل جائے گا. اپنے پانی کے حق کا مکمل دفاع کریں گے. چیئرمین وابڈا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ سجاد غنی کی گفتگو. کہا کہ بھارت کے اس ارادے اور سوچ کو شکست دینی ہے. بھارت کو پانی روکنے کے لیے صلاحیت اور وقت چاہیے. بھارت کے پاس چناب اور دریائے سندھ پر پانی روکنے کی محدود صلاحیت ہے. فرانسیسی فوج کے ترجمان کا کہنا ہے کہ رفال طیاروں سے متعلق بھارت سے براہ راست معلومات حاصل کرنے کے لیے رابطے میں ہیں. اگر رفال کے مائع گرائے جانے کی رپورٹس درست ہیں تو یہ اس جہاز کی 2 دہائیوں کی آپریشنل سروس کا پہلا واقعہ ہے. پیرس میں پریس بریفنگ کے دوران ترجمان نے کہا کہ فرانس اس لڑائی کے تجربے سے زیادہ سیکھنے کا خواہاں ہے. رفال کی کارکردگی سے متعلق صورتحال کا بغور جائزہ لے رہے ہیں. امریکہ کی پیروی کرتے ہوئے پاکستان حکومت بٹ کوائن اسٹریٹجک ریزرو قائم کر رہی ہے. کرپٹو کاؤنسل کے سربراہ بلال بن ثاقب کا بٹ کوائن کانفرنس سے خطاب. کہا فروری میں پاکستان نے کرپٹو کرنسیز کے لیے نیشنل کرپٹو کاؤنسل قائم کی جا چکی ہے. اسٹیٹ بینک حکام نے قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ میں بتایا کہ کرپٹو پر پالیسی میں تبدیلی نہیں آئی. وفاقی سیکریٹری خزانہ نے کہا کہ ابھی کرپٹو سے متعلق ابتدائی بات چیت جاری ہے. اسٹیٹ بینک اور SECB میں کرپٹو پر ابھی تک پابندی برقرار ہے. وزیر اعظم نے ایک ایگزیکٹو آرڈرز کے ذریعے کرپٹو کاؤنسل بنائی ہے. حکومتی پالیسیز پر پاکستانیوں کے اعتماد میں واضح اضافہ. ملکی سمت اور معیشت پر بھروسہ کرنے والے پاکستانیوں کی شرح 6 سال کی بلند ترین سطح پر آ گئی. 42% پاکستانیوں نے ملکی سمت کو درست قرار دیا، جبکہ سمت کو غلط کہنے والوں کی شرح 21% کمی کے بعد 58% ہو گئی. اپسوس پاکستان نے نیا سروے جاری کر دیا. ملکی سمت پر سب سے زیادہ اعتماد خیبر پختونخوا سے 48% افراد نے کیا، جبکہ پنجاب دوسرے نمبر پر رہا. ملکی معیشت کو مضبوط کہنے والوں کی شرح بھی 9% بڑھی اور 29% نے ملکی معیشت کو مضبوط جبکہ کمزور کہنے والوں کی شرح 15% کم ہو کر 48% پر آ گئی. ملکی معاشی مستقبل سے پر امید پاکستانیوں کی شرح بھی پہلی بار مایوس افراد سے بڑھ گئی. 37% نے معاشی حالات میں بہتری کی امید کی، جبکہ 36% نے مایوسی کا اظہار کیا. سروے میں مہنگائی، بے روزگاری اور غربت پر پریشانی کا اظہار کرنے والوں کی شرح میں بھی کمی آئی. مہنگائی کو بڑا مسئلہ کہنے والوں کی شرح 7% کم ہو کر 62%، جبکہ بے روزگاری پر پریشانی کا اظہار کرنے والوں کی شرح 4% کم ہو کر 57% ہو گئی. البتہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور ٹیکسوں میں اضافے پر پاکستانیوں کی تشویش میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. HRCP کا پیکا ترمیمی ایکٹ 2025 مکمل منسوخ کرنے کا مطالبہ. کہا پیکا کا جابرانہ نفاذ ناقابل قبول ہے. رپورٹ میں پیکا کے تحت اظہار رائے پر قدغنوں کی نشاندہی کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ ڈیجیٹل رائٹس ایکسپرٹس کے مطابق پیکا میں جھوٹی معلومات پر مبہم سزائیں دی گئیں. ترمیمی ایکٹ کے تحت قابل ضمانت جرائم کو ناقابل ضمانت بنایا گیا. رپورٹ میں ڈیجیٹل رائٹس ایکسپرٹس نے آزادی اظہار کے تحفظ کے لیے قومی اتحاد بنانے کا مشورہ دیا. پاکستان اور IMF کے درمیان ورچوئل مذاکرات آج پھر ہوں گے، جن میں تنخواہ دار طبقے اور صنعتی شعبے کو ریلیف دینے پر بات ہوگی. نئے مالی سال کے بجٹ اہداف اور ممکنہ اقدامات پر بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا. وفاقی سیکرٹری خزانہ کا کہنا ہے کہ نئے مالی سال کا بجٹ 10 جون کو ہی پیش کیا جائے گا. قومی اقتصادی کونسل کے اجلاس کی تاریخ میں رد و بدل کیا جا سکتا ہے. پاکستان کے ارشد ندیم اور یاسر سلطان نے ایشین ایتھلیٹکس چیمپئن شپ میں جیولن تھرو کے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا. ارشد ندیم نے پہلی ہی بار میں 86.34 میٹر کی تھرو کے ساتھ فائنل میں جگہ بنائی. ارشد ندیم کا کہنا ہے کہ کل پاکستانی وقت کے مطابق دوپہر 1:10 فائنل ہے. عوام سے دعاؤں کی درخواست ہے. پاکستان کے یاسر سلطان نے بھی 76.07 میٹر کی تھرو کر کے فائنل میں جگہ اپنے نام کی. پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان دوسرا T20 میچ آج کھیلا جائے گا. 3 T20 کی سیریز میں پاکستان کو 1-0 کی برتری حاصل. پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان میچ قذافی اسٹیڈیم لاہور میں رات 8 بجے.
मुल्क के बेशतर शहर गर्मी की लपेट में है। नवाबशाह सिबी 48 डिग्री सेंटीग्रेड के साथ गर्म तरीन शहर, तुर्बत और दादू में 47, हैदराबाद में 45, सक्खर और मुल्तान में 44, फैसलाबाद और सरगोदा में 43, लाहौर में 42 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। कराची में दोपहर के औकात में 38 डिग्री की गर्मी की शिद्दत 50 डिग्री महसूस की गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक मानसून के पहले हिस्से में शदीद बारिशों का इम्कान है। सिंध, पंजाब, आज़ाद कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा में मैदानी और पहाड़ी इलाकों में सैलाब का खदशा है। बर्फ पिघलने से दरियाओं में पानी की सतह बुलंद हो सकती है। मानसून के दौरान रेस्क्यू और इमदादी टीमों की तैनाती को यकीनी बनाया जाए। लाहौर हाई कोर्ट ने स्मॉग और माहौलियाती आलूदगी की रोकथाम से मुताल्लिक दरख्वास्तों पर महकमा माहौलियात और ज़राअत समेत दीगर इदारों से अमल दरामद रिपोर्ट्स तलब कर लीं। अदालत ने करार दिया कि वाटर मीटर्स लगने से पानी का ज़िया रुकेगा। अदालत ने हिदायत की कि किसानों को फसलों की बाक़ियात जलाने से रोकने के लिए बिजली के कनेक्शन काटें। ऐसे इक़दाम करें जिससे किसानों को मुआवजे की संगीनी का एहसास हो। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से वर्ल्ड बैंक के सुबकदोश कंट्री डायरेक्टर नाजिर बिन हुसैन की मुलाकात। वर्ल्ड बैंक और हुकूमत पंजाब की शराकत दारी मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक। मरीम नवाज ने कहा कि पंजाब में वर्ल्ड बैंक के ताउन से $2.4 अरब के 12 मंसूबे जारी हैं। वर्ल्ड बैंक तालीम और सेहत समेत दीगर तरक्याती शोबों में काबिल कदर मावनत कर रहा है। PTI रहनुमा आतिफ खान ने सोलर स्कीम में मुबैना बेज़ाब्तगियों से मुताल्लिक स्पीकर के असेंबली और चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी बाबर सलीम स्वाति को खत लिख दिया। आतिफ खान का कहना है कि मसाजिद के लिए सोलर स्कीमों में अवामी फंड्स का गलत इस्तेमाल हुआ। ठेकेदारों को पेशगी अदायगियाँ की गईं लेकिन अमली तौर पर काम न होने के बराबर है। मामले की आला सतह इंक्वायरी के लिए इक़दाम किए जाएँ। सिक्योरिटी फोर्सेस की शवाल और चित्राल में कार्रवाइयाँ। ISPR के मुताबिक भारतीय हिमायत याफ्ता फितना खवारिज के 7 दहशतगर्द हलाक हो गए। शदीद फायरिंग के तबादले के दौरान लेफ्टिनेंट दानियाल इस्माइल, नायब सूबेदार काशिफ रजा, लांस नाइक फयाकत अली और सिपाही मोहम्मद हमीद शहीद हो गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शहदा को खिराज अक़ीदत कहा, दहशतगर्दी की इफ़रियत को जल्द जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। वफाकी वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी का खानेवाल स्टेशन पर मुसाफिर पुल का एक हिस्सा गिरने का नोटिस। 3 अफसरान मुअत्तल, इंक्वायरी कमीशन तश्कील। पुल का एक हिस्सा गिरने से एक रेलवे मुलाजिम जाँ बहक खातून जख्मी हो गई थी। कराची की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में मुस्तफ़ा कत्ल केस में गिरफ्तार मुलजिम अरमगान के खिलाफ सहाफ़ी पर हमले के मुकदमे की समाअत। पुलिस ने हतमी चालान पेश कर दिया जिसमें कहा गया कि मुलजिम अरमगान आदि जराइम पेशा है। उसके खिलाफ कई मुकदमा दर्ज हैं। मुलजिम अरमगान ने दौरान तफ्तीश सहाफ़ी पर हमले का एतराफ़ किया। कराची में ट्रेलर के 2 हादसा, 2 खवातीन समेत 3 अफराद जाँ बहक। मोटरवे M9 पर ट्रेलर ने मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी। वाक़े में 2 खवातीन जाँ बहक, 1 शख्स और 2 बच्चे जख्मी। बल्दिया नंबर 2 में ट्रेलर की टक्कर से राहगीर जाँ बहक। शनाख्त दाऊद के नाम से हुई। ट्रेलर को तहवील में ले लिया गया, ड्राइवर फरार। कोहात में डूबने वाले 2 अफराद की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन तीसरे रोज भी जारी। दरिया सिंध में कश्ती हादसे में 9 अफराद डूब गए थे, 7 को बचा लिया गया था, 2 की तलाश अभी जारी है। रावलपिंडी में पुलिस की कार्रवाई। कुर्बानी के जानवर चोरी करने वाले 3 मुलजिम गिरफ्तार। 3 बकरे और 2 गाड़ियां बरामद कर ली गई। हैदराबाद में इमारत की छत पर पाले गए 3 जानवरों को क्रेन की मदद से उतार लिया गया। ईद उल अज़हा के लिए मुल्क के मुख्तलिफ शहरों की मवेशी मंडियों में जानवरों की खरीदारी जारी। सरगोधा में हैवी वेट बैलों की धूम, एक की कीमत 60 लाख रुपए। इस्लामाबाद और कोयटा की मवेशी मंडियों में भी शहरियों को मनपसंद जानवर की तलाश, भाव-ताव जारी। और जियो फिल्म्स के बैनर तले बनने वाली खौफ, वहशत और जिन्नात की दुनिया पर मबनी फिल्म दीमक की कास्ट कराची के मकामी मॉल पहुंच गई। मद्दाहों ने सेल्फियां बनवाई और अपनी अपनी ड्राउनी कहानियां सुनाकर तकरीब को दिलचस्प बनाया। मद्दाहों में फिल्म के मुफ्त टिकट्स भी तकसीम किए गए। फिल्म दीमक ईद उल अज़हा पर पेश की जाएगी।